اور سب کے لیے انشاءاللہ ابھی دعا ہوگی. اس کے پہلے اس سے پہلے جس میرے بھائی بزرگ نے دم کروانا ہے وہ اپنے سر پر ایسے ہاتھ رکھے, دایا ہاتھ رکھے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وشفاء لما فی الصدور یخرج من بطنها مختلف الوانه فی شفاء للناس نرزق من وعزاد السلام. قل هو للذین آمنوا هدى وشفاء, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم, قل هو الله أحد. ٹھیک ہے, اب سارے ہاتھ اٹھائیں.